وقال النبي صلى الله عليه وسلم ومن خرج إلى تسبيح الضحى لا ينسبه إلا إياه فأجره كأجر المعتمر رواه أبو داود. اسلامی شریعت میں نماز کی بڑی اہمیت ہے، نماز کا بہت بڑا مقام ہے، ایمان قبول کرنے کے بعد، توحید کا اقرار کرنے کے بعد ایک بندے پر، ایک انسان پر، ایک مسلمان پر جو عبادت فرض ہوتی ہے وہ نماز ہے۔ روزمرہ کی زندگی میں پانچ وقت کی نماز پڑھنا فرض ہے، اس کے علاوہ جتنی بھی نمازیں ہیں سب نوافل ہیں، مستحبات ہیں، سنن ہیں۔ نفل نمازوں میں ایک نماز ہے چاشت کی نماز، اوابین کی نماز، اشراق کی نماز، مختلف نام ہے۔ چاشت کی نماز کے تعلق سے آج کے جمعے کے خطبے میں کچھ باتیں رکھی جائیں گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اگر ہم آپ کی سیرت کا مطالعہ کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریں، کھنگالیں، تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی بڑی تاکید کی ہے۔ صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، ای العمل احب الی اللہ تعالی، کون سا عمل اللہ کے ہاں سب سے زیادہ پسندیدہ ہے، سب سے زیادہ محبوب اور سب سے پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الصلاة علی وقتها، الصلاة علی میقاتها، مختلف الفاظ ہیں۔ اول وقت پہ نماز پڑھنا یہ سب سے بڑی نیکی ہے، یہ سب سے افضل عبادت ہے۔ کل قیامت کے دن اسی نماز کے تعلق سے سب سے پہلے سوال ہوگا۔ نماز میں بندہ اللہ رب العالمین سے بہت قریب ہوتا ہے، جب بندہ سجدہ کرتا ہے تو بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا ہے۔ یہ نماز یہ خالق سے ملاتی ہے، یہ نماز بندوں کے گناہوں کی مغفرت کا سبب بنتی ہے، یہ نماز برائی اور بے حیائی اور گندے کاموں سے روکتی ہے۔ اللہ رب العالمین کی نگاہ میں سب سے پسندیدہ نماز یہی عبادت ہے۔ دین میں بہت ساری عبادات ہیں، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، صلہ رحمی ہے، بہت ساری نیکیاں عبادات ہیں، لیکن جن عبادات کو ہمیں زیادہ کرنا ہے، بار بار کرنا ہے، ہمیشہ کرنا ہے، وہ نماز ہے۔ نوافل کی اگر آپ فہرست دیکھیں، روزہ سال میں ایک مرتبہ ہے، ایک مہینے کا روزہ رکھنا ہے، حج زندگی میں ایک بار ہے، زکوٰۃ سال میں ایک بار ہے، مگر نماز کو آپ دیکھیے، یہ ہر روز پڑھنا ہے۔ مزید یہ کہ نوافل کی اگر فہرست جوڑے، بیس سے زائد ایسی نمازیں جن کا تعلق نوافل سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی یہ چاہتا ہے کہ بندہ سجدہ کرے، اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے کہ بندہ اللہ کے لیے نماز پڑھے، نوافل کی نماز پڑھے، نوافل کی پابندی کرے۔ نماز کے علاوہ آپ اگر گہرائی سے دیکھو تو کوئی ایسی عبادت نہیں ہے جس کی زیادہ تاکید کی گئی ہو یا جس کی زیادہ تفریعات بیان کی گئی ہو۔ زکوٰۃ ہے، اس کے آگے کچھ نہیں، صدقہ ہے، نفل صدقہ ہے، حج ہے، عمرہ ہے، فرض ہے یا تو نفل ہے، ایک ہی چیز ہے۔ روزہ ہے، فرض ہے، نفل ہے، نفل کی بھی فہرست روزے کی بہت کم ہے، لیکن نماز کی اگر فہرست دیکھیں نوافل میں بہت زیادہ ہے۔ دیکھیے فرض نمازوں سے پہلے اور بعد کی، جن کو سنن رواتب کہا جاتا ہے، تحیت المسجد، تحیت الوضو، اشراق کی نماز، نکاح کی نماز، یعنی جب شادی ہو جائے دلہا دلہن جب پہلی ملاقات کریں تو نماز سے شروعات کریں، برا خواب دیکھنے کے بعد کی نماز، سفر سے واپسی پر نماز،
ہر اذان اور اقامت کے درمیان نماز، مغرب کی نماز سے پہلے دو رکعت نماز، تراویح کی نماز، قیام اللیل، وتر کی نماز، نماز استخارہ، نماز استسقاء، نماز خسوف، توبہ کی نماز، طواف کی نماز، قتل اور پھانسی سے پہلے کی نماز، ایسی کتنی نمازیں ہیں جن کا تعلق فرائض کے علاوہ ہیں، اور احادیث میں ان کی تفریعات بیان کی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ یہ پسند کرتا ہے کہ بندہ اللہ کے لیے جھکے۔ جو آدمی اللہ کے لیے سجدہ نہ کرے، نماز کی پابندی نہ کرے، نوافل کی پابندی نہ کرے، نماز کی پابندی نہ کرے، مغرور ہے وہ شخص۔ اور نعمت اللہ تعالیٰ نے دی ہے، زندگی کی ہو، اولاد کی ہو، صحت کی ہو، جس بھی طریقے سے نعمت ہو، شکر گزاری کا اعلیٰ معیار یہی ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرے۔ مریم علیہ السلام کی کتنی بڑی فضیلت ہے، مریم علیہ السلام کا کتنا بڑا مقام ہے۔ اللہ رب العالمین نے مریم علیہ السلام کے فضائل اور ان کے مناقب، ان کی خصوصیات جو انہیں عطا کی، اللہ نے ذمہ داری کیا دی، حکم کیا دیا، یا مریم اقنتی لربکی واسجدی وارکعی مع الراکعین۔ کیا حکم ہے؟ اے مریم، اپنے رب کی عبادت کرو، اپنے رب کے لیے سجدہ کرو، اللہ رب العالمین کے لیے نماز پڑھو، رکوع سجود کرو، نماز پڑھنے والوں کے ساتھ رکوع سجود کرو۔ یہ حکم دیا، کس چیز کا حکم دیا؟ غور کیجئے، مریم علیہ السلام کا مقام بہت زیادہ ہے، بلند مقام ہے ان کا۔ اللہ رب العالمین نے ان کو حکم دیا تو نماز پڑھنے کا حکم دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلیٰ مقام ہم جانتے ہیں۔ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام شکرانے کے طور پر رب کی خوب عبادت کرتے تھے، لمبے سجدے کرتے تھے، لمبا قیام کرتے تھے۔ صحابہ اکرام کہتے تھے، اتنا لمبا قیام کرنے کی آپ کو کیا ضرورت ہے؟ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ یہ تمہید ہے، یہ اس بات کی ترغیب دلائی جا رہی ہے کہ ہم نماز سے جڑے، فرائض کی پابندی کے ساتھ ساتھ نوافل کی پابندی کریں۔ نعمتوں سے اللہ نے مالا مال کیا، ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ شکر گزاری کی سب سے بڑی بنیاد نماز کی پابندی ہے۔ جو بندہ نماز نہیں پڑھتا ہے وہ رب کا سب سے بڑا ناشکرہ ہے، جو نماز کی پابندی کرتا ہے یہ شکر گزاری کی بنیاد ہے۔ اب آئیے اصل موضوع کی طرف، کہ ایک نماز ہے چاشت کی نماز، جس کے مختلف نام ہیں، صلاۃ الضحیٰ، اشراق کی نماز، اوابین کی نماز۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اوابین کی نماز مغرب اور عشاء کے بیچ میں نماز ہے، مغرب کی نماز کے بعد چھ رکعت پڑھتے ہیں، یہ ثابت نہیں ہے۔ اوابین کی نماز یہ صبح کے وقت ہے، سورج نکلنے کے بعد، ڈوبنے کے بعد نہیں ہے۔ تو چاشت، اشراق، ضحیٰ، اوابین، یہ چار نام ہیں، نماز ایک ہی ہے، نام اس کے مختلف ہیں۔ چاشت کی نماز کی شروعات کب سے ہوتی ہے؟ سورج نکلنے کے ایک نیزہ بلند ہونے پر، سورج جیسے نکل رہا ہے، نکلنے کی جگہ سے ایک نیزہ اوپر ہو جائے، یہاں سے چاشت کی نماز، اشراق کی نماز، اوابین کی نماز کی شروعات ہوتی ہے۔ اس کا وقت آخری کون سا ہے؟ زوال آفتاب سے پہلے پہلے۔ یہ واحد نماز جس کو ہم کہہ لیں، جس میں اتنی زیادہ کشادگی دی گئی ہے۔ ایک قیام اللیل ہے جس کا ادا کرنا بہت مشکل ہے، چونکہ سونے کا وقت ہوتا ہے، اس میں بھی کشادگی ہے، عشاء کی نماز سے لے کر کے فجر سے پہلے پہلے ہے۔ چاشت کی نماز کا تعلق دن میں ہے، آدمی اس اگر پابندی کرنا چاہے بہت آسانی کے ساتھ اس نماز کی پابندی کر سکتا ہے۔ چاشت کی نماز کی کتنی رکعت ہے، کتنا رکعت پڑھنا چاہیے؟ دو رکعت سے لے کر کے آٹھ رکعت تک ہم ادا کر سکتے ہیں۔ دو رکعت پڑھیں، سلام پھیر دیں، پھر دو رکعت پڑھیں، سلام پھیر دیں، دو رکعت پڑھیں، پھر سلام پھیر دیں، اس طرح آٹھ رکعت پڑھیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے کہ آپ نے آٹھ رکعت نماز پڑھی ہے، اس سے زائد کے بارے میں علماء نے یہ کہا کہ بہتر یہی ہے کہ آدمی آٹھ رکعت پڑھے، کم از کم دو رکعت ہے۔ چاشت کی نماز کا حکم کیا ہے؟ جیسا کہ بتایا گیا کہ یہ نفل نماز ہے، سنت موقعہ ہے۔ اس نماز کے پڑھنے کی فضیلت کیا ہے؟ اگر ہم اس نماز کی پابندی کرتے ہیں تو اس پر ہمیں اجر کیا ہے، ثواب کیا ہے، درجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
ومن خرج الى تسبیح الضحا, جو آدمی چاشت کی نماز پڑھنے کے لیے نکلے, لا ينسبه الا اياه, اس کے نکلنے کا مقصد صرف اور صرف چاشت کی نماز پڑھنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاجره كاجر المعتمر, اس کا اجر ایک مکمل عمرہ کرنے کا اجر ہے, ایک مکمل عمرہ کرنے کا ثواب ملتا ہے. ابو داؤد کی روایت ہے اور اہل علم نے اس روایت کو حسن قرار دیا ہے. چاشت کی نماز اگر اس طور پر پڑھیں کہ فجر کی نماز جماعت سے پڑھیں اور اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں, ذکر و اذکار کرتے رہیں, سورج طلوع ہو جائے, سورج طلوع ہونے کے بعد ایک نیزہ سورج بلند ہو جائے, پھر آدمی چاشت کی نماز پڑھے, اس کی فضیلت زیادہ ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, سنن ترمذی کی حسن روایت ہے, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من صلی الغداۃ فی جماعت, جو جماعت سے فجر کی نماز پڑھے, ثم قعد یذکر اللہ حتی تطلع الشمس, پھر بیٹھا رہا اپنی جگہ پر اور اللہ کا ذکر کرتا رہا یہاں تک کہ سورج نکل گیا اور بلند ہو گیا, ثم صلى ركعتين, پھر وہ دو رکعت نماز پڑھے, کانت له كأجر حجۃ وعمرہ, اسے ایک مکمل حج اور ایک مکمل عمرہ کرنے کا ثواب ملتا ہے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تامہ, یعنی مکمل حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے. ابو داؤد کی سنن ترمذی کی یہ حسن درجی کی روایت ہے. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یصبح علی کل سلام من احدکم صدقہ, بندہ جب صبح کرتا ہے جسم کے ہر جوڑ پر صدقہ کرنا واجب ہو جاتا ہے, صدقہ کرنا پڑتا ہے. فکل تسبیحت صدقہ, ہر تسبیح صدقہ, یعنی سبحان اللہ کہے یہ ایک صدقہ ہے. وکل تحمیدت صدقہ, الحمدللہ کہنا یہ صدقہ ہے. وکل تحلیلت صدقہ, لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے. وکل تکبیرت صدقہ, اور اللہ اکبر کہنا یہ صدقہ ہے. وامر بالمعروف, بھلائی کا حکم دینا یہ کیا ہے, صدقہ ہے. وامر بالمعروف صدقہ, ونہی عن المنکر صدقہ, بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا یہ صدقہ ہے. وَيُجْزِئُ مِن ذَلِكَ رَكَعْتَانِ يَرْكَهُمَا مِنَ الضُّحَى, یہ سبحان اللہ کہنا, الحمدللہ کہنا, استغفر اللہ کہنا, اذکار کی پابندی کرنا یہ کیا ہے, یہ صدقہ ہے. لیکن جو جس میں جوڑ ہے, جس میں انسان کے جس میں جو جوڑ ہے, ہڈیوں کا آپس میں جوائنٹ ہونا جو جوڑ ہے, یہ چاشت کی دو رکعت اگر آدمی پڑھ لے یہ پورے جسم کے جوڑ کی طرف سے صدقہ ادا ہو جاتا ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پر غور کریں, وَيُجْزِئُ مِن ذَلِكَ رَكَعْتَانِ يَرْكَعُهُمَا مِنَ الضُّحَى, کہ چاشت کی دو رکعت ادا کر لے یہ جسم کے سارے جوڑ کی طرف سے صدقہ کافی ہو جائے گا. مسلم شریف کی روایت ہے. اسی طریقے سے مسلم شریف کی ایک دوسری روایت ہے, آپ نے فرمایا اِنَّهُ خُلِقَ كُلُّ إِنسَانٍ مِّن بَنِي آدَمَ من بنی آدم علی 63 مفصل, ہر انسان کو آدم کی اولاد میں انسان کو پیدا کیا گیا ہے اور اس کے جسم میں 360 جوڑ ہیں. مسلم شریف کی روایت میں کیا فرمایا آپ نے کہ انسان کی باڈی میں بنی آدم کے جسم میں 360 جوڑ ہیں. دو رکعت نماز پڑھنا یہ 360 جوڑ کی طرف سے کیا ہے, صدقہ ہے. صبح ہوتی ہے, جسم پر ہر جوڑ میں سے صدقہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے. یہ صدقہ ادا ہوگا کب, جب آدمی چاشت کی دو رکعت نماز ادا کر لے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری روایت جو صحیح مسلم کی ہے, کہا فی الانسانی 360 مفصلا, انسان کے جسم میں 360 جوڑ ہیں. فعلیہ ان یتصدق عن کل مفصل فی کل یوم بصدقہ, اور ہر انسان پر اپنے ہر جوڑ میں سے صدقہ کرنا یہ واجب ہو جاتا ہے, یہ ضروری ہو جاتا ہے. قالوا من یطیق یا رسول ذلک یا رسول اللہ, صحابہ اکرام نے کہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھلا بتائیے اس کی آدمی طاقت کہاں رکھتا ہے کہ ہر جوڑ کی طرف سے صدقہ کرے, یعنی صبح ہو گئی 360 صدقہ کرنا کہاں طاقت رکھتا ہے آدمی, کون کر سکتا ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دیکھو النخاۃ تراها فی المسجد فتدفنها او الشیء تنحیه عن الطریق, صدقہ کیسے ادا ہوگا, مسجد میں کہیں گندگی دیکھو,
मस्जिद में कहीं थूक देखो उसको दफन कर दो, साफ़ कर दो। रास्ते में कहीं तकलीफदह चीज़ देखो उसको साफ़ कर दो, ये क्या है? सदका अदा होगा। फ़इल्लम तकदिर, अगर तुम्हारे पास इसकी ताकत ना हो, कहा फ़रकअत ज़ुहा, चाश्त की दो रकात पढ़ लो, ये पूरे जिस्म के जोड़ का सदका है, मुस्लिम शरीफ की रवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फ़ौज भेजी, एक जमात भेजी, एक लश्कर भेजा। बहुत जल्द वो लश्कर वापस आ गया, कामयाबी के साथ, माले गनीमत के साथ बहुत जल्दी वापस आ गया। सहाबा इकराम ने कहा कि क्या बात है, इस लश्कर से बढ़कर हमने कोई अजीम लश्कर नहीं देखा कि जो जाए और तेजी के साथ वापस आए, कामयाबी के साथ और माले गनीमत के साथ। सहाबा इकराम ने ताज्जुब किया कि क्या लश्कर है, गया और बहुत जल्द वापस आ गया माले गनीमत के साथ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं आपको इससे भी जल्द लौटने वाला लश्कर और बहुत ज्यादा माले गनीमत समेटने वाले के बारे में ना बताऊं। आपने फरमाया, वो शख्स रजुलुन तवज़्ज़अ फी बैतिही फअहसना वुज़ूअहू थुम्मा तहम्मला इलल मस्जिद फयुसल्ली फीही अलगदात। आपने फरमाया कि एक आदमी अच्छी तरह वजू बनाए और वजू बना करके घर से बाहर निकले, मस्जिद आए और दो रकात चाश्त की नमाज पढ़े, चाश्त की नमाज पढ़े। सुम्मा अक्कब बिसलाति ज़ुहा फ़कद असरा अलकर्रत व आज़म अलगनीमा। कहा, जो शख्स चाश्त की नमाज पढ़ ले, ये शख्स इस काफिले से भी तेज लौटने वाला और उससे भी ज्यादा माले गनीमत हासिल करने वाले के बराबर है। आदमी दुनिया के अंदर सिर्फ माल और दौलत और सैलरी और माल और पैसा कमाने की फिक्र में इस कदर मगन हो गया कि इन नमाजों और दीनदारी की कोई फिक्र बहुत कम है, फिक्र नहीं है, बहुत कम है इल्ला माशाल्लाह। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने चाश्त की नमाज की क्या फजीलत बयान फरमाई है। कहा, एक तरफ लश्कर जा रहा है और माले गनीमत वापस लेकर के आ रहा है, तुमको लगता है कि बड़ा अजीम लश्कर है, इससे बेहतर वो शख्स है, कामयाब होने वाला वो शख्स है जिसको खजाना नहीं, जिसके पास नामे आमाल में दो रकात चाश्त की नमाज हो, उस लश्कर से ये अफजल है। इस हदीस का बज़ाहिर ये एक मफहूम साबित करता है कि ये नमाज चाश्त की दो रकात नमाज, इसकी अदायगी से माल में कुशादगी होती है, रिस्क में बरकत होती है, खैर व भलाई हासिल होती है, जिंदगी में बरकत हासिल होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला कहता है, यबन आदम لا تعجز عن اربع ركعات عن اربع ركعات من اول النهار। اے بنی آدم, اللہ تعالی کہتا ہے, اے بنی آدم, چار رکعات نماز پڑھنے سے, چاشت کی چار رکعات نماز پڑھنے سے پیچھے مت رہو, کاہل مت بنو۔ چاشت کی بتایا گیا دو رکعات سے لے کر کے آٹھ رکعات نماز ہے, دو رکعات پڑھ سکتے ہیں, چار رکعات پڑھ سکتے ہیں, آٹھ رکعات پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے, اے بنی آدم, چار رکعات صبح پڑھنے سے عاجز نہ بنو, यानी इसकी नमाज की पाबंदी करो। अक्फिका आखिरहू, दिन के आखिरी हिस्से तक मैं तेरे लिए काफी हो जाऊंगा। दिन की शुरुआत की हिफाजत करें, चाश्त की नमाज से हम दिन की शुरुआत करें, उससे पहले फज्र की नमाज की पाबंदी करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन चाश्त की नमाज पढ़ने की वजह से दिन के आखिरी हिस्से तक क्या हमारे लिए काफी हो जाएगा। ये कितनी बड़ी सआदत की बात है, कितने फ़ज़ाइल हैं चाश्त की नमाज के। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाहे बगाहे इसकी पाबंदी करते थे और हमारे असलाफ़ इसका ख़ास एहतमाम करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती है, सही की रवायत है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बारे में वो कहती है कि मैंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को चाश्त की नमाज पढ़ते हुए ज़्यादा नहीं देखा है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा कह रही, वो उनकी अपनी बात है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इसकी चाश्त की नमाज की अदायगी करते थे गाहे बगाहे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मुतालिक हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती है कि मैंने चाश्त की नमाज़ पढ़ते हुए रसूल को नहीं देखा है, लेकिन मैं उस नमाज की पाबंदी करती हूँ। जाहिर है, वो नमाज की पाबंदी करती क्यों करती है? इसका यह मतलब नहीं कि नबी ने नहीं पढ़ा है, नबी ने हुक्म दिया, फ़ज़ाइल बयान किए, नबी ने उसकी अदायगी की है। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इस चाश्त की नमाज की गैर मामूली पाबंदी करती थी। हमारी माएँ और बहनें घरों में सुन रही हैं,
उनकी भी जिम्मेदारी है कि चाश्त की नमाज का वो एहतमाम करें, पाबंदी करें। इससे घर में खुशादगी पैदा होगी, खैर बरकत हासिल होगी। जब हम नवाफिल की पाबंदी करेंगे तो इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये होगा कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से क़ुर्बत इख्तियार करेंगे। फ़र्ज तो अदा करना कंपलसरी और ज़रूरी है। अगर क़यामत के दिन हमारी फ़राइज़ में कोई कभी कोताही हो गई तो अल्लाह तबारक व ताला इन नवाफिल के ज़रिए से उसकी भरपाई कर देगा, फ़राइज़ के कायम मुकाम बना देगा। फ़राइज़ में अगर कमी है, नमाज में कुछ कोताही है, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा देखो इसके नवाफिल हैं क्या। अगर नवाफिल होंगे तो जो कमी है ये नवाफिल उसको पूरा कर देंगे। लिहाजा हम सब की ये जिम्मेदारी बनती है कि हम ख़ास तौर से फ़राइज़ की पाबंदी के साथ साथ हम नवाफिल की भी कुछ पाबंदी करें और चाश्त की नमाज का पढ़ना ना भूलें। ये दो हल्की नमाज है, मुख्तसर नमाज है। हम सुबह सवेरे उठें, फ़जर की नमाज पढ़ें और फ़जर की नमाज के बाद सूरज निकलने के बाद दो रकात पढ़ लें, या फिर जब मौका मिले जवाल से पहले पहले दो रकात की नमाज की पाबंदी कर लें। इससे हमें बहुत बड़ा दुनिया व आखिरत में भलाई हासिल होगी। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक व तआला हमको, आपको और सारे मुसलमानों को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, और हमें जो मरीज़ है अल्लाह ताला अपने फजल व करम से उन्हें शिफाए कामला अता फरमाए, जो परेशान अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमा दे, और जो तंगदस्त है अल्लाह ताला उनकी तंगदस्ती को दूर फरमा दे, और हम सबको दज्जाल के फितने से बचाए, अदाब जहन्नम से बचाए, अदाब कब्र से बचाए, और दुनिया की हर किस्म की परेशानी और अदाब और मुसीबत से बचाए। हमारे माल औलाद में बरकत अता फरमाए और हम सबको दुनिया व आखरत की खुशहाली और कामयाबी अता फरमाए। अमीन या रब्बल आलमीन। अकुल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहुल गफूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरा।